مایا یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، قیامت کے دن اس زمین کو دوسری زمین سے اور آسمانوں کو دوسرے آسمانوں سے بدل دیا جائے گا اور سب لوگ اللہ واحد القہار کے سامنے حاضر ہوں گے۔ حضرت عائشہ نے فوراً اعتراض کیا کہ اللہ کے رسول، اس زمین کو جب دوسری زمین سے بدلا جا رہا ہوگا اور اس آسمان کو دوسرے آسمان سے، تو لوگ کہا رہے ہیں بھائی زمین کو بدلا جا رہا ہے نا اور آسمان کو بدلا جا رہا ہے، پھر لوگ کہا رہے ہیں اتنی ساری مخلوق اولین اور آخرین کہا رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پل صراط کے اندھیرے میں، پل صراط کے اندھیرے میں رہیں گے۔ دیکھو کتنا سوالش سوال ہے اور جواب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی اسی لیے